أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وزي سامين السلام عليكم وزائد بنهرا يوتيوب چینل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں سب سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور مزید اپڈیٹس کے لیے ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیے تاکہ آنے والی ہر نئی عملیات اچھی ویڈیوز وزائد والی ویڈیوز نوٹیفیکیشن کے ذریعے بر وقت آپ لوگوں کو ملتی رہیں وزر سامین آج کا ہمارا عمل پیار محبت کے حوالے سے ایک مجرب ترین عمل ہے اگر آپ کسی کے دل میں بے جا پیار محبت الفت چاہتے ہیں ایسی محبت چاہتے ہیں جو کہ کسی کے دل کو بے چین کر دے بے قرار کر دے ایسی محبت جیسے آپ کے دل میں ہے آپ ویسے ہی محبت دوسروں کے دل میں حاصل کرنا چاہتے ہیں یا آپ دوسروں کے دل میں اپنی عزت چاہتے ہیں مقام چاہتے ہیں آپ اس عمل مجرب کو کیجئے گا انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے آپ کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا موزے سامین جہاں اللہ تعالیٰ نے انسان کو زندگی گزارنے کے لیے بے شمار نعمتیں عطا کی وہاں اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس کے مسائل کے حل کے لیے اپنا ذکر بھی عنایت کیا جو انسان اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے تو اس کی زندگی کے بہت سارے مسائل خود بخود حل ہو جاتے ہیں ہمارا آج کا عمل اللہ تعالیٰ کے مبارک مقدس پاک صفاتی نام سے ہے مزہ سامنے تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے عمل کی طرف اپنے وظیفے کی طرف وظیفے کی اجازت کے لیے آپ ویڈیو کو لائک کریں گے شیئر کریں گے اور کمنٹ میں نام لکھیں گے میں آپ لوگوں کو خاص کر دعا میں شامل کروں گی اللہ تعالیٰ میرے بہن بھائیوں کی مشکل دور کرے جس مقصد کے لیے وہ اس عمل کو کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہر بہن بھائی کا جائز مقصد پورا کرے آمین ثم آمین حضرت سامین آپ نے اللہ تعالیٰ کا مبارک مقدس پاک صفاتی نام یا ودود جس کے معنی ہے بہت زیادہ محبت کرنے والی ذات بے شک خدا کی ذات ہی ہے جو کہ انسان سے بے حد محبت کرتی ہے سامین عمل کی ترتیب کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ نے ایک گلاس میں پانی لینا ہے آپ نے ایک گلاس پانی کا لے کے اول آخر 11 مرتبہ دروشی پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے 100 یا ودودو پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ودودو آپ نے اس کی ایک تسبیح پوری پڑھنی ہے تو اس کے بعد آپ نے پانی کے گلاس پہ دم کر دینا ہے اور اسی پانی میں اور پانی مکس کر لیں اپنے شوہر کو یا جس کے دل میں آپ الفت پیار محبت چاہتے ہیں آپ اسے یہ پانی پلائیں انشاءاللہ آپ اس عمل مجرب کو 7 کریں اس 7 کے عمل سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا آپ سالن بنا رہے ہیں تو اسی پانی میں سے پانی لے لیں تھوڑا سا پانی اس پانی میں سے مکس کر لیں اگر آٹا گون رہے ہیں اس پانی میں سے مکس کر لیں اس پانی کو استعمال کریں عمل کرنے کے بعد خدا تعالیٰ سے مانگیے گا جو انکساری سے مانگیں وزا سامین یہ عمل سب کر سکتے ہیں لڑکیاں بھی کر سکتی ہیں لڑکے بھی کر سکتے ہیں انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا رب تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کی مرادیں پوری کریں ہر ایک کی جائز خواہش پوری کرے دلی مراد پوری کرے آمین ثم آمین تھینکس فار واچنگ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین